السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جماعت رضائے مصطفیٰ شاخ صورت و مدرسہ ضیاء اختر کے زیر اہتمام ایک روزہ عظیم شان سنی دینی پروگرام چھٹی نشست بتاری 13 مئی 2018 بروز اتوار دوپہر 2:30 سے شام 10 بجے تک بمقام حضرت اکبر شہید مسجد اکبر شہید تیکڑا رستم پورہ سورت زیر سرپرستی پیر طریقت رہبر راہ شریعت گل گلزار قادریت اشرف السعداد شہزادہ غوث اعظم فاتح خاندیش نبیر شہنشاہ کوکن حضرت علامہ و مولانا الحاج شاہ سید ابوالحسنین آل رسول عبدالقادر جیلانی قادری بغدادی المعروف جیلانی میاں خلیفہ حضور تاج الشریعہ ممبئی فرمائیں گے ہندوستان کے مائناز شہکار علماء اکرام جن کے اسماء حضرت علامہ و مولانا توفیق رضا صاحب پیٹلا حضرت علامہ و مولانا اسماعیل امجدی صاحب قبلہ خلیفہ حضور تاج الشریعہ حضرت علامہ و مولانا عظیم صاحب قبلہ حضرت علامہ و مولانا عبدالقادر صاحب قبلہ یہ تمام مقررین حضرات حسن خطاب فرمائے گئے تمامی حضرات کو معلوم کیا جاتا ہے کہ امڑتے ہوئے سیلاب کی طرح پہنچ کر کے اس اجتماع کو کامیاب بنائیں۔